हो सकता है, लेकिन हर मुसलमान मोमिन नहीं हो सकता।
سبحان اللہ. ہر مومن مسلمان ہو سکتا ہے اور اگر ہے مسلمان اسلام کے نتیجے میں ہے. ہر مومن مسلمان ہے لیکن ہر مسلمان مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دلوں میں جو ہے ایمان سرایت نہ کر جائے, داخل نہ ہو جائے. تو علماء نے اگزامپل دیا ہے ایمان نے جو ہے باقاعدہ کو ایمان نے جو ہے جو بیان کیا اس کے ذریعے علماء نے واضح کیا ہے ایمان اور اسلام کو. مثلا خانہ کعبہ ہے اور ایک مسجد ہے مسجد الحرام ہے. مسجد الحرام اس پورے ایریے کو کہا جاتا ہے اگر کوئی خانہ کعبہ کے اندر ہے نماز پڑھتے اس کے اندر اگر کوئی ہے تو یہ کہا جائے گا کہ وہ خانہ کعبہ میں بھی ہے اور مسجد الحرام میں بھی ہے. اور خانہ کعبہ ہے اس کے اندر جو ہے اگر کوئی داخل ہو گیا تو یہ کہا جائے گا کہ وہ خانہ کعبہ میں بھی ہے اور مسجد الحرام میں ہے. تو یہ کہا جائے گا کہ وہ مسجد الحرام میں ہے لیکن کعبے کے اندر نہیں ہو اور ہمارے پروانے سے کعبے کے اندر. ویسے جو ہے ایمان و اسلام کی بات ہے. کوئی اگر ایمان جو ہے اپنے اندر پیدا کر لے تو اس کو کہا جائے گا کہ اس کے پاس اسلام ہے. لیکن جو کوئی اسلام میں ہے تو اس کو ضروری نہیں کہ کہا جائے کہ وہ ایمان والا ہے. اسی لیے جو ہے آپ غور کریں گے آپ کہ نبی نے ایک جملہ کہا اسی سے واضح ہو جاتی ہے پوری بات. نبی نے کہا یا علی خود کو کل ایمان اور تقوا, خود کو کل ایمان اور تقوا. اے علی آپ کی محبت ہی ایمان اور تقوا ہے. بس یوں کہا جائے کہ جو علی والا ہے وہ مومن بھی ہے اور مسلمان بھی ہے. اور جس کے دلوں میں جو ہے علی کی محبت نہیں ہے تو نبی کے قول کے مطابق وہ ایمان والا نہیں ہے. جب ایمان والا نہیں ہے تو یہ کہا جائے گا کہ ہاں جو مسلمان ہے مومن نہیں ہے. ایک سلوات پر محمد والا محبت اس کے دل میں پائی جاتی ہے. علی کی محبت جس کے دلوں میں پیدا ہو جائے وہ اہل ایمان میں سے ہے. تو میں نے فرمایا کہ علی آپ کی محبت ہی ایمان و تقوا ہے. سورۃ حجرات میں جو ہے ایک آیہ کریمہ ہے کہ حبب الیکم الایمان, اللہ جو ہے تمہارے ایمان کو پسند کرتا ہے. تو علماء نے اس کو تفسیر یہ کی ہے کہ یہاں ایمان سے مراد جو ہے علی کی ولایت ہے, علی کی محبت ہے. صلی اللہ محمد صلی اللہ نعرہ علی کی محبت. تو اب اللہ پسند کرتا ہے تمہارے لیے ایمان کو, یعنی کیا مطلب ہوا علی کی محبت کو پسند کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ تمہارے دلوں میں علی کی محبت پیدا ہو جائے. اور عام طور پہ آپ دیکھیے اللہ کہہ رہا ہے, یہی آیت ترجمہ کی ہم نے, کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جیسا ایمان ہوگا ویسے تمہاری ہدایت کا راستہ ہموار ہوگا. اب مسئلہ یہ ہے کہ کیسے سمجھا جائے کہ جس کا ایمان قوی ہے کیسے سمجھا جائے بھائی کیسے. یہاں دیکھیے روشنی ماشاء اللہ جو ہے تو سب کچھ دکھ رہا ہے. ابھی لائٹ چلی جائے مطلب یا لائٹ بند کر دیجیے آپ, لائٹ اندھیرا کر دیا آپ نے, ایک شمع جو ہے آپ نے یہاں جلا دیا,
تو شمع کی جتنی روشنی ہوگی وہ کہیں بھی دکھے گا ہو جائے گی جیسے روشنی بڑھتی چلی جائے گی ہمیں دکھتا رہے گا. یہی مسئلہ یہاں پر ہے, نور ایمان جتنا بڑھتا رہے گا اتنا ہی ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اور جیسے سے نور ایمان میں اضافہ ہوگا ایمان قوی ہوتا چلا جائے گا اور نتیجے میں پورا راستہ جو ہے ویسے ہی دکھتا چلا جائے گا. تو روشنی ہے نا, نور ایمان ہے, تو جس طرح ہمیں یہ سب چیزیں دکھ رہی ہیں کہ بڑا بڑا بیمار وہاں تک ہے وہ جو ہے تمام چیزیں جو ہے ہمیں دکھتی ہوں, تو ویسے ہی جو ہے نور ایمان جب قوی ہو جائے گا تو نتیجے میں ہمیں ہر راستہ دکھتا ہوا نظر آئے گا جتنا نور پھیلتا چلا جائے گا. اور اس کو جو ہے معنی کرنے کے جملہ کہنا ضرور, اگر اس کو سمجھنا ہے کہ ایمان کس کا قوی ہے, کون ایمان کے اعلیٰ درجے تک پہنچا ہے, تو اس کے لیے ایک ہی جو ہے راستہ ہے ہمارے دلوں, ہم اپنے اندر جھانک کے دیکھیں کہ علی کی محبت کتنی ہمارے دلوں میں. اب علی کی محبت اگر زیادہ ہے جس کا ایمان قوی ہے ہمارا, تھوڑی محبت ہے تو بہرحال جگہ تک ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ ایمان تھوڑا کم ہے بھائی. ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو, اماں ہے پانچ بچے ہیں, ماں ہے اس کے پانچ بیٹے ہیں, اب پانچوں بیٹے لیٹ گئے سونے کے لیے, اماں بھی سو گئے, اب جیسے ہی جائے وہ بچے لیٹ گئے تو اما نے مار پانی مانگا, تو بھائی محبت تو پانچوں بیٹے کر رہے ہیں نا بھائی, پانچوں بیٹے جو ہے محبت کرتے ہیں اپنی ماں سے, لیکن ماں نے جو ہے وہاں سے پانی مانگا, جیسے ہی پانی مانگا ان پانچوں میں سے ایک جنگلی سوکھا اور پانی لا کر جو ہے ماں کے شمل پیش کر دیا. اب اس کا ایمان زیادہ قوی ہونا بے شمار ہے, بے اس کی محبت زیادہ ہے, بھائی ماں سے محبت زیادہ ہے نا, بھائی ماں سے محبت اگر زیادہ ہے وہ پانچوں میں سے یہی بیٹا کیوں اٹھ کر تیزی سے آگے بڑھا, وہ چار بیٹے جو ہے کیوں نہیں آگے بڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ تیزی سے آگے بڑھا اور جا کر پانی مار کر دیا. ایک دوسری مثال, ایک بیٹا جو ہے باہر سے آیا تھکا ماندا دن بھر کام کر کر کے آیا, جیسے ہی گھر میں داخل ہوا امر کا بیٹا جو ہے یہ میری دوا لے کے چلا پڑا, وہ ابھی کچھ سامان نہیں رکھا اس نے, ابھی بیٹھا نہیں ہے, اما نے کہا کہ بھائی میں بیٹا یہ میری دوا لیا ابھی ختم ہو گئی ہے, وہ بیٹا جو ہے بغیر یہ کہ بیٹھے فوراً امر کے دفتر پر چلا پچا لے کر گیا اور جا کر دوا لینے چلا گیا. تھکان ہے دن بھر کا تھکا ہوا ہے, لیکن ماں سے محبت زیادہ ہے نا, تو جیسی زیادہ ہے فوراً ماں کی بات مانتا ہوا فوراً گھر سے باہر نکلتا ہے اور جا کر جو ہے دوا لے جاتا ہے. ایک بیٹا ہے وہ تھکا ماندا آیا, اما نے کہا ایک پرچہ بیٹا لے لو گھر دوا لے دوا ختم ہو گئی ہے, اما رکیے تو صحیح ابھی تم چار دن تھا کیا ہو بیٹھ کے رکھ لیا ہوا جلدی کیا ہے, فرق دیکھا نا, ایک بیٹا فوراً چلا گیا دوسرا بیٹا جو ہے وہیں رک گیا کہ ابھی رک جائیے ہم کرتے ہیں. تو علی والا وہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی جو ہے علی کی آواز آئے فوراً جو ہے آگے بڑھتا چلا جائے, رکے نہ, یہ دیکھے کہ ہمیں تھکان ہے یا تھکان نہیں ہے, اور جب آگے بڑھتا چلا جائے گا تو علی کی محبت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا, جب علی کی محبت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا تو ایمان کبھی ایمان کے درجہ. اور اس کو دیکھنا ہے تو سلمان فارسی کے اندر علی کی محبت کتنی بتائی کبھی تھی, ایسی کبھی محبت تھی کہ نتیجے میں وہ اشاروں کو سمجھتے تھے. سلمان فارسی کے اندر ایمان جو دسویں درجے میں فائز ہوئے تھے وہ ایمان دسویں درجے میں تھا, وہ ان کی خاصیت یہ تھی کہ وہ قبرستان جاتے تھے اور لوگوں سے باتیں کیا کرتے تھے,
اور ہمیں بھی دیکھنا ہے کہ ہمارا ایمان کتنا ہے. بڑا سخت معاملہ ہے ضرور. ایمان اگر کمی ہے اور اللہ کے اطاعت میں زندگی بسر کر رہا ہے تو پروردگار ایسے نماز دیتا ہے کہ پروردگار خود کہہ رہا ہے حدیث کرسی میں میرے بندے میری اطاعت تو کر, میرا کہنا تو مان. اجعلک مثلی, میں تمہیں اپنا مثل بنا دوں گا. اب آپ بول کے اللہ کہہ رہا ہے, اللہ تو بڑھ کر کوئی نہیں, اللہ جو ہے اعلیٰ ہے, اکبر ہے, رب الارباب ہے, خلاق عالم ہے. اب وہ کہہ رہا ہے عبدی میرے بندے تم میری اطاعت کر لے بس, میرا کہنا تو مان. آج اہلوں کا مسئلہ, میں تجھے اپنا مسل بنا دوں گا, اپنا جیسا بنا دوں گا. یعنی پھر کہنا پڑ گا حضرت کرسی میں کہ تم میری اطاعت تو کر, میری صفت یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کن فیکن, میں کہتا ہوں کہ ہو جا تو ہو جاتی ہے, وہ چیز وہ بن جاتی ہے, چیز وہ ہو جاتا ہے. تو بس تجھے ایسا بنا دوں گا کہ تو کہے گا کن فیکن کی منزل آ جائے گی, تو کہے گا ہو جا تو وہ ہو جائے گا. تو بھیا مسئلہ یہی ہے کہ ایمان کی تقویت جو ہے علی کے محبت کے ذریعہ حاصل ہوتی ہے. جب ایمان جو ہے قوی ہو جاتا ہے تو اللہ کی اطاعت میں قدم آگے بڑھاتا ہے, جب اللہ کی اطاعت میں قدم آگے بڑھاتا ہے تو پروردگار جو ہے اپنا مثل بنا دیتا ہے. ایک صلوات پر محمد اللہ جائے گا کہ موت بھی دیتا ہے, حیات بھی دیتا ہے. تو آپ جو ہے اتنی اطاعت کی اور علی کی محبت اپنے اندر پیدا کی سلمان فارسی نے, تو نتیجے میں اللہ نے جو ہے اتنی طاقت دے دی کہ وہ جاتے تھے قبرستان اور بیٹھ کر جو ہے مردوں کو جو ہے زندہ کرتے تھے اور بیٹھ کے باتیں کرتے تھے. تو وہی مسئلہ ہے کہ ہمیں علی کی محبت کو قوی کرنا ہے, علی کے محبت کو آگے بڑھانا ہے. یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب مرضی اہل بیت, ہم مرضی اہل بیت کے مطابق جو ہے زندگی بسر کرتے ہیں. سبحان اللہ, بے شک بے شک. جب مرضی اہل بیت کے مطابق زندگی بسر کریں گے تو ایمان میں قوی ہو جائے گا اور اطاعت خدا میں زندگی بسر کرے گا. پھر جو ہے کہ وہ اس راستے میں چلے گا کہ پھر جو ہے اس کے لیے سب چیزیں بالکل واضح اور روشن ہو جائیں گی. پروردگار کہتا ہے کہ ویسے ہی تمہیں ہدایت کا راستہ ملے گا, ویسے تمہارے لیے اس ہدایت کا راستہ. اب آصف بن برقیہ کون کروائے گا؟ کوئی نبی ہے آصف بن برقیہ کا نام آپ نے سن رکھا ہے اور پر سنتے ہیں جناب سلیمان نبی جو ہے کہتے ہیں کون ہے جو تخت بلقیس کو دیا ہے؟ تخت بلقیس کہاں تھا؟ کوسوں دور, بہت دور. اب جو ہے کسی نے کہا کہ یا نبی اللہ آپ جو ہے اپنی جگہ اٹھنے نہیں پائیں گے, میں لے کے آ جاؤں گا. کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا, آخر میں آصف بن برقیہ نے کہا, قرآن موجود ہے, آصف بن برقیہ نے کہا کہ اے نبی اللہ آپ جو ہے آنکھ بند کیجیے اور کھولیے, ابھی ہم لے کر آ رہے ہیں. چشم زدن میں تخت بلقیس کوسوں دور سے لے آئے. رویہ یہاں سے وہاں تک ہے تب بھی چشم زدن میں وہاں نہیں پہنچ پائیں گے بھائی. ایک صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ والے, اللہ والے وہ ہیں. اور پھر علی والے کی مثال ہے تو میں آپ کو بتا دیں, یہ تو اس زمانے کی بات ہے. اب جو مولا کرم کی محبت کا تقاضا آپ دیکھ لیجیے کتنی منزلوں کو طے کرتا ہوا انسان اس منزل تک پہنچ جاتا ہے چشم زدن میں جو ہے جو چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے. جابر جعفری کا نام سنا ہوگا آپ نے, کوفہ کے رہنے والے تھے, جابر نام تھا. راوی کہتا ہے کہ میں نے جابر سے کہا, کوفے میں جابر سے کہا کہ میرا بہت دل چاہتا ہے کہ نماز میں ملاقات کروں.
امام جعفر صادق علیہ السلام سے اللہ محبت کے دلوں میں ہے جامع جوفی میں. تو آپ کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں ذرا مدینہ مولا سے ملاقات کروں. کہا مدینہ بھائی آج کا مولا بھیجا تمہارا بہترین بہترین کار سے ساتھ تیزی سے نکل جائے گا یا ہمارے ہاتھ میں نکل جائے گا. اس کا مدد پیدا سفر ہوتا تھا پورٹ سے سفر ہوتا تھا اس طرح سے ہو جائے. تو اب مسئلہ یہی ہے کہ ہمیں اس منزل کو طے کرنا ہے
جو اہل ایمان میں جو ہے اس زمانے میں رہ گیا تھا, بھائی کل ایمان آئی تھا, ایسے کل ایمان ہے جن کہہ رہے ہیں کہ اگر جو ہے ہمارے پردے کھول دیے جائے پھر بھی ضرورت برابر بھی یقین میں اضافہ نہیں ہونے والا, یہ کل ایمان کی خاصیت ہے. میں مثال جوڑ دیتا ہوں, سورج کی روشنی ہے نا, دن میں سورج کی روشنی کے سامنے جہاں جہاں سورج کی روشنی پڑ رہی ہو آپ وہاں مرکز لگا دیجیے, کوئی بیٹ لگا دیجیے, ایمان بتائیے گا روشنی میں بالکل اضافہ ہوگا. جتنی روشنی سورج کی ہے اس میں ضرورہ برابر میں اضافہ نہیں ہونے والا, چاہے جتنی آپ لائٹیں لگاتے چلے جائیے دن, ویسی مانا کے اندر کی بات ہے کہ یقین کے پردے چاہے جتنے کھول دیے جائے ہٹا دیے جائے پھر بھی مانا کہتے ہیں ہمارے اندر نظر میں ہرا کرے گا آپ کا نہیں ہونے والا. اور اس ٹائم پر مان لیجیے جو سب سے اعلیٰ مراسم کو طے کرنے والے اور انسانی روزگار کے سندرج میں غربا مساکین کا خیال بھی کرتے ہیں اور نوازے نمازیں بھی تیار کرتے ہیں. ابو درد فرماتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا کہ علی بیت الشمس سے باہر نکلے, میں بھی پیچھے گزرے رات کے سرداڑے ہوئے, جب میں رات کے سرداڑے میں باہر نکلا مولا یقین ضرور ہے مولا ایک باغ ہے اور مسلمان چھایا اور رات بھر دروازے پڑ گئے فرماتے ہیں کہ میں نے اذان سر کا احساس کیا کہ اذان سر ہونے والی ہے, وقت ہونے والا ہے. میں نے سوچا کہ مولا کہ سرتے ہوئے کہیں سو نہ گئے ہو نیند نہ گئے ہو, میں گیا مولا کو اٹھانے کے لیے اور میرا ابو درد ہمارے مولا کے صحابی, میں مولا کو اٹھانے کے لیے گیا لیکن جیسے میں اٹھانے لگا مولا ٹھیک ہو گئے, مولا جو ہے جس میں جان ہی نہیں ہے, جس میں جان ہی نہیں ہے. مولا تو دفعہ میں گھبرا گیا, میں بھاگتا ہوا جو ہے میں شرف آیا پھر میرا سر ادا ہو گیا. میرے رسول نے کیا تھا, کس حالت میں تم نے دیکھا ہے, کس حالت میں تم نے دیکھا, کہا میں نے سجدے کے حالت میں دیکھا, کہا یہ تو ان کی اکثر حالت ہوا کرتی ہے. یہ معرفت ہے, یہ شناخت ہے. تبھی تو ہے جب نبی نے پوچھا تھا یا علی تم نے فاطمہ کو کیسا آج نئے ملکوں نے سلے کے بعد بہترین مددگار عبادت پر ہو گیا مہمش سے کیوں نبی ہو ہماری زندگی کیسے دور ہو گئی ہے, ہم انوارے ہیں, ہم انوارے تو انوارے ہیں, ہم شہزادی کی روحے نشکرم کو سنزل آ رہے ہیں, ہماری دنوں میں ہر بیت کی محبت پائی جاتی ہے, پھر وہ کیسے دنیا میں رکھا پائے گا. رات کے سناٹے میں ہر امام جو ہے ہر ایک کی مدد کرنے کو جا رہے ہیں. ہمارے تک کتنا مزاج ہے غربا مساکین کا خیال کرنے کے لیے, میں سے جدا کہا کرتا ہوں کہ جب ہمارے بات کریں تو مسجد کی ہوگی تو ہم اس مسجد کا عمل کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں, چاہے کچھ بھی ہو جائے ابا کی مسجد کا عمل کریں گے, چاہے جیسے بھی مسجد آپ غور کریں کہ ہم اپنے باپ کی مسجد کا عمل کرنے کے لیے ہر وقت آمادہ اور تیار رہتے ہیں. لیکن مولا کرانے بھی مسجد نہیں کی ہوں ہم اس کی وقت پہنچے نہیں رہتے ہیں, میں بات کر مولا کیا فرمایا اور وہ اللہ کی جوانی کو یقینوں کا خیال کرو, کہیں ان یقینوں کے لیے فاتح کی نوبت پڑوسی مولا کہتے ہیں کہ پڑوسیوں کا پورا خیال کرو کہ نبی اس طرح پڑوسیوں کا خیال کرتے تھے جیسے لگتا تھا وہ وارسی میں شامل ہو جائے گی, ان کو پراپرٹی میں ہاتھ دیا جائے گا, نبی کی دعوت ہے.
تم جاؤ اس قافلے کی حفاظت کرو. کہا ہم لوگ آئے ہیں آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کو منزل تک پہنچانے کے لیے. اللہ کے حوالے کیا تھا ان لوگوں نے ایمان کے کہنے کے مطابق. نتیجے میں جو ہے وہ سب ڈاکو آئے اور آنے کے بعد حفاظت کے لیے وعدہ کر رہے کہ ہم آپ کو منزل تک پہنچائیں گے. مولا نے کہا کیا اب ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے تم لوگ تمہاری مدد کی. جس اللہ نے تمہارے شر سے ہمیں محفوظ کیا ہے وہی ہمیں اللہ جو ہے وہاں تک پہنچائے گا منزل تک. دنیا والوں کو مولا بتانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کے حوالے کر دو اپنے تمام اموال. یہ لوگ کیسے منزل تک پہنچے؟ اپنے اموال کو ایک تہائی جو تھا وہ راہ خدا میں فقرا میں تقسیم کر دیا. تو یہاں تک تاریخ کہتی ہے کہ ان کے اموال میں اتنا اضافہ ہوا جتنا دیا تھا اس سے کہیں گنا جو ہے ان کو ملا. قرآن میں جو ہے آپ دیکھیں، قرآن میں سورہ بقرہ میں ایک آیہ کریمہ ہے کہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کحبۃ، ان لوگوں کی مثال جو اللہ کی راہ میں اپنے اموال کو انفاق کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، ایک دانے کے برابر ہے. ایسا دانہ، مولا قرآن کہہ رہا ہے، ایسا دانہ جب بویا جاتا ہے تو سات بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی میں جو ہے 100 دانے ہوتے ہیں. یعنی اگر کوئی اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو 700 گنا اس کو فائدہ پروفٹ ملتا ہے. 700 گنا دنیا میں کہیں کوئی اتنا پروفٹ دینے والا. اللہ سے معاملہ تو کر کے دیکھے، اللہ اتنا دے دے گا. پھر آگے کہہ رہا واللہ یضاعف من یشاء، اللہ اس سے کہیں زیادہ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. واللہ واسع علیم، اور پروردگار جو ہے وسعت رکھنے والا اور جاننے والا ہے، وسیع پیمانے پہ دینے والا ہے. تو بھیا مسئلہ صرف یہ ہے کہ قرآن پر یقین ہو تو، ایمان ہمارا مکمل ہو تو یہ کام ہو سکتا ہے، ورنہ انسان جو ہے ایک کان سنے گا دوسرے کان سے نکال دے گا. قرآن کہہ رہا ہے ایمان ہونا، عقیدہ ہو تبھی تو ہوگا بھائی. وہ قرآن جس کے محافظ اہل بیت ہیں. تو آپ مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح ہمیں زندگی بسر کرنی ہے. جب اس طرح ہوگا تبھی تو انسان جو ہے اس اعلیٰ منزل تک پہنچ پائے گا. بہت سی باتیں رہ گئی، پھر کبھی ایک چھوٹا موقع ملا تو بیان کیا جائے گا. بہرحال تین باتیں ہمارے سامنے ہیں. پہلی بات ہے کہ ایمان والوں کو ہدایت کا راستہ پروردگار دکھاتا ہے. لیکن ایمان کیسے طے ہو؟ علی کی محبت. علی کی محبت کسے کہتے ہیں؟ علی کی مرضی. علی کی مرضی میں چلیں گے تو ہمارے جو ہے دنیا میں بھی جو ہے حالات سدھر جائیں گے اور آخر میں بھی سدھر جائیں گے. اور نتیجے میں جو ہے انسان پوکر والا والوں کے مناظر کو دیکھتے ہوئے، ان کے رعایت کو دیکھتے ہوئے، ان کے ایمان کو دیکھتے ہوئے انسان اپنی زندگی کو آگے بڑھائے. ایمان ہو جائے اسلام نے کہا کہ جیسے وہ ہر ساتھی ہمیں پیدا ہوئے کہا ہے پروردگار.
کہ پروردگار آپ کو سلامت رکھے. حسین نے آپ کو جو ہے سلام کہا ہے, آپ کو پیغام بھی دیا ہے کہ جب بھی ٹھنڈا پانی پینے تو میری پیاس کو یاد کر لینا, اور جب کسی غریب الوطن کی موت کو سننا. حسین نے آپ کو کربلا کے میدان میں ہوتے ہوئے دیکھتے کہ میں نے 6 مہینے کے بچے کے لیے کس طرح پانی مارا کہ 3 بار کا تیر چلا میرا بچہ میرے ہاتھ میں ہو گیا. ایسی پیاس جب جناب علیہ السلام کو لے کر میرے خیمہ پر حسین پہنچے تھے تو سکینہ سب سے پہلے آ گئی, بابا علیہ السلام کو پانی پلا رہا ہے, میں پیاسی رہ گئی, ابا کا دامن ہٹایا, سکینہ چیخے مار کر پیچھے. ایسی پیاس جب جناب علی اکبر واپس آئے تھے مکہ سے تو کہا بابا آپ کی پیاس تو ہم سے زیادہ ہے, آپ کے منہ میں تو سانحے پڑے ہوئے ہیں. ایسی پیاس کہ جب شہدائے کربلا اس دنیا سے چلے گئے تو اس کے بعد اسیان کربلا کو پانی کم ملا. تاریخ نے یہی تو لکھا نا کہ جب بھی سکینہ پانی مانگتے نماز کھاتی تھی پانی نہیں ملتا. حاضریوں وہ وقت بھی آتا ہے وہ ہوتا ہوں جو سرخت ہونے کے بعد میدان اعتزال میں آئے اور جنگ کر رہے ہیں. الہباد حفیظ کی آوازیں آ رہی ہیں, تم نے علی اکبر کے سینے میں پنچھ لگائی, تم نے میرے عباس کے بازو قلم کر دیے, تم نے قاسم کو بازار کر دیا, حسین بڑھ بڑھ کے حملہ کرتے چلے جا رہے ہیں. ادھر سے آواز آتی, حسین تمہیں عباس کا واسطہ جنگ لو, تمہیں علی اکبر کا واسطہ جنگ لو, تمہیں علی اصغر کا واسطہ جنگ لو, حسین بڑھ بڑھ کر حملہ کرتے چلے جا رہے ہیں. ایک موقع وہ بھی آتا ہے, آواز غیبی آئی, بس حسین بس حسین تلوار انجام میں رکھ لیتے ہوئے باقی فوجیں سمٹ آتی ہے, چاروں طرف سے مزدوروں کو گھیر لیا گیا, کوئی تلوار سے بات کر رہا ہے, کوئی نیزوں سے بات کر رہا ہے, ارے جس کے پاس کوئی آسمانہ تھا وہ دھونے میں سب کو جمع کر پتھروں سے بات کر رہا ہوتا ہے. حمید بن مسلم کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ حسین کبھی گھوڑے سے جب گھوڑے میں بیٹھے ہوئے ہیں کبھی داہنے پر جھکتے ہیں کبھی بائیں طرف جھکتے ہیں. جب میں نے غور سے دیکھا تو کیا دیکھا, دونوں طرف نیزے بردار ہیں جو پسلیوں میں نیزہ چھپو دیتے ہیں. آخر کار حسین گھوڑے کی گردن میں اپنی باہیں ڈال دیتے ہیں, زمین میں تشریف لاتے ہیں, لیکن حسین کا جسم تینوں کو مار لاتے ہیں. ناتیا کا جملہ ہے کہ سلام ہو پر جس کا جس نصیب پر تھا زمین پر تھا, بلکہ تیروں کا معاملہ ہے مرد و امام سخت آخر کرنا چاہتے ہیں, پیشانی زمین پر نہیں پہنچ رہی ہے, اپنے بدن کو دور دو, تمام تیر اس سے پیوست ہو گئے. مولا نے سجدہ آخر کیا, شبلین کا کن خنجر چلا, سر تن سے جدا ہوا, آواز غیبی آئی, علا قد قبل حسین بے کربلا, حسین کی شہادت کے بعد حسین کی لاش کو پامال کر دیا گیا, خیموں میں آگ لگا دی گئی, پہلے حرم کے سروں سے چادریں چھین لی گئی, کربلا سے بورا بورا سے شام بازار بورا بازار شام. اللہ اللہ اور جس کا رہی ہمارے